بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل بریڈ فیشن آئیڈیا. بریڈ فیشن آئیڈیا میں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورز کو خوش آمدید ہے. آج ہم اپنے ویورز کے لیے لے کر آئے ہیں ونس اگین باٹم آئیڈیا. بریڈ فیشن آئیڈیا آپ دیکھ رہے ہیں، باٹم ڈیزائن کا خوبصورت آئیڈیا آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت بریڈ فیشن آئیڈیا پر. بریڈ فیشن آئیڈیا چینل ہے بیوٹی ٹپس، ہیلتھ ٹپس اینڈ لیٹسٹ فیشن کا، اور آپ کے لیے اسپیشلی ہم ٹرینڈی ویڈیوز لے کر آتے ہیں. آج باٹم ڈیزائن ہے، خوبصورت ہے، امپریسو ہے. امید کرتی ہوں آپ ہماری ویڈیو کو پسند کریں گے، اور ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ویڈیو پوری دیکھیے گا. تو دیکھتے رہیے اور انجوائے کیجیے آج کی ویڈیو کو، اور خوبصورت آئیڈیا لیجیے ہماری ویڈیو سے. امید کرتی ہوں آپ کو ہمارا آج کا آئیڈیا بہت پسند آئے گا. تو اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل بریڈ فیشن آئیڈیا کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے. ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں، لیٹسٹ باٹم ڈیزائن، اسکرٹ ہے، پینٹ ہے، پلازو ہے، اور ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں باٹم ڈیزائن کے. تو امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی اور آپ بہت انجوائے کریں گے. ہماری ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. بریڈ فیشن آئیڈیا کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، جو ہمارے لیے بہت خوشی کی بات ہے، اور ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے کہ آپ لوگ ہمیں اچھا رسپانس دیتے ہیں. تو ہمارے دل کی گہرائیوں سے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں نکلتی ہے، بہت زیادہ آپ کو ہم وشز آپ کے لیے رکھتے ہیں دل میں. تو بہت زیادہ خوش رہیے اور ہمیں کمنٹس کر کے اس ویڈیو کے بارے میں ضرور رائے دیجیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. بریڈ فیشن آئیڈیا کی جانب سے میں اجازت چاہتی ہوں. جاتے جاتے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے فیملی ممبرس کا خیال رکھیے گا. لاتے رہیں گے آپ کے لیے اسی طرح خوبصورت، امپریسو، شاندار، جاندار ویڈیوز. بریڈ فیشن آئیڈیا کی جانب سے اللہ حافظ.